बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़िर, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल, अफगानिस्तान से मुताल्लिक नई खबरें, नई अपडेट्स और नई मालूमात आपके सामने रखेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल गुलाम नबी मदनी को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो उसे भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बहुत सी मालूमात और वीडियोज़ ऐसी हैं जो सिर्फ और सिर्फ आप हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं। उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या आप हमें व्हाट्सएप करें, हम आपको मैसेज के अंदर पहुंचा देंगे। जी हाँ नाज़रीन, अफगानिस्तान के हवाले से एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि अफगान तालिबान ने अमेरिका के ताउन को रद्द कर दिया है। अफगान तालिबान ने कहा है कि दाइश के खिलाफ हम खुद ऑपरेशन करने की सलाहियत रखते हैं। हमारे पास बदरी 313 फ़ौज है, हमारे पास फातेह फ़ौज है, मंसूरी फ़ौज है और हमने दुनिया के 50 मुल्कों को शिकस्त से दो चार किए हैं। लिहाजा हमें कोई परेशानी नहीं है कि हम दाइश के ख़िलाफ़ ऑपरेशन नहीं कर सकते हैं या दाइश हमसे ज़्यादा ताकतवर है। अफ़गान तालिबान की जानिब से अमेरिका को कहा गया है कि जब वे दाइश को आपके इत्तेहादी सपोर्ट कर रहे हैं, जब दाइश को सपोर्ट है आपके तरफ से मिल रही है, तो फिर कैसे और किस मुंह से आप ये बात कर रहे हैं कि तालिबान दाइश के ख़िलाफ़ है, अमेरिका से मदद लें और हम यानी अमेरिका तालिबान की मदद कर सकता है। तालिबान के तर्जुमान हैं अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर मुस्तकिल मंदूब हैं सुहेल शाहीन, उनका भी इसी हवाले से बयान नशर हुआ है और उन्होंने भी अमेरिका को कहा है कि हमें दाइश के ख़िलाफ़ ऑपरेशन के लिए अमेरिका की किसी मदद की ज़रूरत नहीं है और दाइश के ख़िलाफ़ हमारा ऑपरेशन कामयाबी से जारी है। नाज़रीन, अफ़गान तालिबान की हुकूमत को अभी 2 माह मुकम्मल होने वाले हैं। इन 2 महीनों के अंदर तालिबान पर कई बार हमले हो चुके हैं दाइश की जानिब से, जिसमें कुंदूज़ के अंदर एक शिया इबादत खाने पर हमला हुआ, इससे पहले काबुल के अंदर मस्जिद पर हमला हुआ और दीगर जगहों पर हमले हुए। लेकिन तालिबान का जो ऑपरेशन है दाइश के ख़िलाफ़ है, उस ऑपरेशन की वजह से दाइश के बड़े बड़े हमले रोके भी गए हैं और कई हमले नाकाम बनाए गए हैं। अब तक तालिबान ने दाइश के ख़िलाफ़ ऑपरेशन में 500 दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया है, 50 से ज़ायद दाइश के जो दहशतगर्द हैं उनको हलाक कर दिया गया है। अमेरिका तालिबान को मदद का नाम देकर दाइश की सपोर्ट और मदद करना चाहता है। इससे कबल भी अशरफ गनी की हुकूमत है जिसका अमेरिका इत्तेहादी था, जब तालिबान दाइश के ख़िलाफ़ ऑपरेशन कर रहे थे तो उस मौके पर दाइश को बचाने वाला अमेरिका था और अशरफ गनी की हुकूमत थी। तालिबान के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद कई बार इसके सबूत भी बयान कर चुके हैं कि हम ऑपरेशन करते थे तो अमरीकी फ़ौजें और नेटो फ़ौजें और अशरफ गनी की फ़ौजें हम पर आकर बमबारी करते थीं और दाइश को बचा लेती थीं और फिर उन्हें बाकायदा सेफ़ हाउसेस के अंदर रखा गया और तालिबान पर उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करवाई गई। और इससे कबल दुनिया ये बात भी देख चुकी है कि जो काबुल एयरपोर्ट पर धमाका हुआ था वो भारत से आए हुए दाइश के दहशतगर्द ने किया था और रियासत केरला और कर्नाटक वगैरह के अंदर दाइश के लोगों को भारत खुद ट्रेन करके अफगानिस्तान भेजना चाहता है। तो बहरहाल अफगानिस्तान के अंदर तालिबान ने कहा है कि अमन व अमान पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा, दाइश के ख़िलाफ़ हमारा ऑपरेशन कामयाबी से जारी है। ताहम नाज़रीन, तालिबान दाइश के ख़िलाफ़ ऑपरेशन में पाकिस्तान से इंटेलिजेंस मालूमात का तबादला ज़रूर कर रहे हैं, क्योंकि दाइश पाकिस्तान के लिए भी ख़तरा है और दाइश के अंदर जो लोग शामिल हैं वो पाकिस्तान को भी धमकियाँ दे रहे हैं। TTP BLA जैसे लोग भी दाइश के इत्तेहादी हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान और तालिबान में राबते नागुज़ीर हैं। बहरहाल नाज़रीन, अफगानिस्तान के हवाले से एक और बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि आज दूसरे रोज़ भी दोहा कतर के अंदर तालिबान और अमरीकी हुकाम के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरे रोज़ भी राउंड हुआ है और मुज़ाकरात में पॉजिटिव स्टेप्स उठाए गए हैं, मुस्बत पेशरफ्त हुई है। तालिबान ने अमेरिका को कहा है कि हमारे ख़िलाफ़ लगी पाबंदियाँ ख़त्म की जाएँ और हमें अमेरिका तस्लीम करे, हम भी अमेरिका के साथ सफ़ारती ताल्लुकात रखेंगे। साथ साथ नाज़रीन, आज के दिन अमेरिका ने तालिबान के साथ जो मिलिट्री या अस्करी ताल्लुकात हैं इस पर भी तबादला ख्याल किया है। ज़राए ने बताया है कि अमेरिका ने तालिबान को कहा है कि हम अफ़गानिस्तान के अंदर अपने फ़ौजी अड्डे रखना चाहते हैं, अपनी मिलिट्री रखना चाहते हैं और हम आपके साथ फ़ौजी मशक़ें भी करना चाहते हैं और आपके मुजाहिदीन को हम ट्रेन भी करेंगे। जिस पर तालिबान ने कहा है कि हम अस्करी ताल्लुकात इस नौइयत के नहीं रख सकते हैं जिस तरह की अमेरिका चाहता है। हाँ, इंटेलिजेंस मालूमात में तबादला होता रहेगा। CIA और तालिबान की जो NDS है उसके साथ उस जो इंटेलिजेंस एजेंसी है इनके दरमियान मुश्तरका राबते होते रहेंगे मुश्तरका दुश्मनों के ख़िलाफ़, लेकिन अमेरिका को यहाँ मुस्तकिल फ़ौजें रखने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। अमेरिका ने तालिबान को कहा है कि जब आप चाइना से फ़ौजी मदद ले रहे हैं, चाइना से ट्रेनिंग ले रहे हैं और इतलात ये हैं कि
چائنا کے جنگی جہاز پگرام ایئر بیس پر آئے ہیں، تو پھر اس پر آپ امریکہ کے ساتھ اس طرح کا تعاون کیوں نہیں کرنا چاہتے ہیں؟ طالبان نے کہا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، چائنا کے فوجی نہیں آئے ہیں، فی الحال ہمیں ضرورت نہیں ہے امریکہ کے ساتھ کوئی جنگی مشق کرنے کی اور نہ ہی اس طرح کی ٹریننگ لینے کی۔ ہاں، مستقبل کے اندر اگر ضرورت پیش آئی تو عین ممکن ہے مساوی طور پر تعلقات ہو سکتے ہیں۔ ساتھ ناظرین، طالبان نے یہ بھی کہا ہے کہ امریکہ ہمارے خلاف پروپیگنڈا بھی بند کر دے، ہمارے اتحادیوں کو ڈرانا اور دھمکانا بھی بند کر دے۔ ناظرین، خبریں یہ موصول ہو رہی ہیں کہ امریکہ کے جو طالبان کے جو امریکہ نے $9.5 ارب افغانستان کے اثاثے منجمد کیے تھے، انہیں ریلیز کرنے پر امریکہ نے اتفاق کر لیا ہے اور افغان طالبان کو آزادانہ طریقے سے اب دنیا کے ساتھ تجارت کرنے کے لیے بھی امریکہ نے رضامندی ظاہر کی ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ افغانستان سے جو ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے کہ پاکستان اور طالبان کے درمیان بھی تجارتی سرگرمیاں بڑھ چکی ہیں۔ اب تک 2 ماہ کے اندر افغانستان کی تجارتی منڈیوں تک پاکستان کو رسائی ہوئی ہے اور افغانستان کے تاجروں کو پاکستان کی منڈیوں تک رسائی ہوئی ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان باہمی تجارت کا حجم بڑھ رہا ہے۔ اس سے قبل بھارت کے ساتھ اشرف غنی حکومت کے رابطے تھے اور بھارت افغانستان کی منڈیوں پر قابض تھا، لیکن اب بھارت کو اور ایران کو پیچھے دھکیل کر پاکستان کو آگے بڑھا دیا گیا ہے۔ پاکستان کی جانب سے تجارتی قافلے بھی افغانستان کے لیے جا رہے ہیں اور افغانستان کے عوام کے لیے جو امدادی سامان کے ٹرک ہیں وہ بھی پہنچائے جا رہے ہیں تاکہ وہاں کے محتاج اور ضرورت مند لوگوں تک پاکستان امداد پہنچا کر ان کی مدد کر سکے۔ ناظرین، افغانستان سے ایک اور اچھی خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ افغان طالبان نے مختلف صوبوں کے اندر جو بچیوں کے سکول ہیں، لڑکیوں کے سکول ہیں، انہیں کھولنے کی اجازت دے دی ہے۔ افغان طالبان نے اعلان کیا ہے کہ 12ویں کلاس تک باقاعدہ بچیوں کے سکول کھل گئے ہیں۔ صوبہ قندوز کے اندر، بلخ کے اندر، مزار شریف کے اندر اور پروان کے اندر اور ہرات کے اندر اور دیگر جگہوں پر، لہٰذا اس حوالے سے اب دنیا پروپیگنڈا ہمارے خلاف بند کر دے کہ ہماری طرف سے خواتین یا بچیوں کی تعلیم پر کوئی پابندی عائد ہے۔ افغان طالبان نے کہا ہے کہ ہمارے ہاں ایسا کچھ نہیں ہے کہ ہم بچیوں کی تعلیم پر پابندی لگائیں، ہم مرحلہ وار اور بتدریج اور تسلسل کے ساتھ یہ سلسلہ کر رہے ہیں کہ کو ایجوکیشن نہ ہو، سیپریٹ سسٹم ہو، بچیاں الگ سے شرعی پردے کے اندر اور اسلامی تعلیمات کے مطابق تعلیم حاصل کر سکیں۔ اور اسی طرح سے افغان طالبان نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم خواتین کی جابز اور نوکریوں کی بھی مخالف نہیں ہیں، پردے کے اندر شرعی اصولوں کے مطابق اس کی اجازت دی جا سکتی ہے۔ ناظرین، ایک اور بڑی خبر سامنے آ رہی ہے افغانستان سے کہ افغانستان کے اندر آج طالبان کے خلاف کچھ سیکولرز اور لبرلز خواتین نے احتجاج بھی کیے ہیں، طالبان کے خلاف نعرے بازی بھی کی ہے اور آزادی کا مطالبہ بھی کیا ہے اور نوکریوں کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ یہ وہ خواتین ہیں جو امریکہ کی فوج کے ساتھ مل کر کام کرتی رہیں، جو سیکولرزم کو چلاتی رہیں، فحاشی اور یعنی کو پھیلانے کے لیے، روشن خیالی کو پھیلانے کے لیے، افغانستان کی تہذیب کو، ثقافت کو اور کلچر کو تباہ کرنے کی در پہ رہیں۔ اب وہ طالبان کے خلاف احتجاج کر رہی ہیں، لیکن طالبان ان پر گولیاں نہیں چلا رہے ہیں، ان کو گرفتار نہیں کر رہے ہیں اور ان کو پرامن احتجاج کا موقع ضرور دے رہے ہیں، لیکن ان کے برعکس افغانستان کی ہزاروں باحجاب افغان خواتین احتجاج کر کے امارت اسلامی کو داد دے چکی ہیں اور ان پر یقین اور اعتماد کا اظہار کر چکی ہیں اور کہتی ہیں کہ ہمارے تمام حقوق کا افغانستان کی اسلامی عمارت بالکل تحفظ کر رہی ہے اور چند سیکولر، لبرل، روشن خیال خواتین ہماری نمائندہ نہیں ہیں۔ ناظرین، افغانستان کے حوالے سے ایک اور بڑی خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ افغانستان کے اندر آج مختلف شہروں کے اندر افغان عوام نے امریکہ کے خلاف احتجاج کیا ہے اور امریکہ سے اور عالمی برادری سے جو اثاثے منجمد کیے گئے ہیں ان کے ریلیز کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ اعتراض یہ ہے کہ یورپی یونین کے خلاف بھی طالبان کے جانب سے بیانات سامنے آئے ہیں اور یورپی یونین کو بھی کہا ہے کہ امریکہ اور یورپ مل کر طالبان کو پریشرائز نہ کریں، ان کے اثاثے ریلیز کریں۔ اس کے علاوہ ناظرین، جو ایک اور بڑی خبر ہے کہ افغانستان کے اندر سابق حکمرانوں نے جو افغانستان کی دولت لوٹی ہے اس کو بحال کروانے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ افغان طالبان اب تک لوٹی ہوئی رقم برآمد کر چکے ہیں جس کی مقدار یا جس کے اعداد و شمار بتائے جا رہے ہیں کہ $18 ملین کے لگ بھگ یہ رقم ہے جو اب تک افغانستان کے اندر سے طالبان کے مجاہدین نے ریکور کی ہے اور اسے خزانے کے اندر جمع کروا دیا گیا ہے۔ $18 ملین یہ وہ رقم ہے جو افغانستان کے سابق حکمرانوں نے افغانستان سے لوٹا تھا اور اس رقم کو لوٹ کر انہوں نے چھپایا ہوا تھا اشرف غنی کے محل سے، امراللہ صالح کے محل سے اور دوستم کے محل سے، عطا نور کے محل سے اور اس کے علاوہ جو دیگر حکمران تھے ان کے گھروں سے یہ دولت برآمد ہوئی ہے جسے خزانے کے اندر جمع کروا دیا ہے۔
طالبان مافیا کے خلاف، کرپشن مافیا کے خلاف بھی کام کر رہے ہیں، اور جو جرائم پیشہ افراد ہیں ان کے خلاف بھی کامیاب کارروائیاں کر کے، آپریشن کر کے امن و امان کو بحال کر رہے ہیں۔ تو یہ ہے افغانستان کے اندر امن و امان کی مثال اور اسلامی عمارت کے نتائج کہ لوٹی ہوئی دولت فوری واپس لی جا رہی ہے۔ پاکستان کی طرح یا کسی اور اسلامی ملک کی طرح نہیں ہے کہ مقدمات چلیں گے، پھر کرپٹ لوگوں کو ریلیف دیا جائے گا، ان کو ضمانت پر رہا کر دیا جائے گا۔ ان سے لوٹی ہوئی دولت ابھی تک حاصل نہیں ہو سکی ہے، جیسا کہ پاکستان کی عدالتوں میں مقدمات زیر سماعت ہیں۔ افغانستان کے اندر ایسا نہیں ہے۔ ناظرین، افغانستان کے حوالے سے اب تک کی بڑی خبریں تھیں جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں۔ ان خبروں کے حوالے سے جو آپ کی رائے ہو کامنٹ کے ذریعے سے ضرور پہنچائیں، اور یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر لازمی نشر کریں تاکہ لوگوں کو درست معلومات اور حقائق مل سکیں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے دوسرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے خود بھی سبسکرائب کر لیں، دوستوں کے ساتھ بھی نشر کر لیں تاکہ لوگوں کو اس کے بارے میں بھی وہاں پر جو ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں ان سے لوگ بھی آگاہ رہ سکیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔